بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اپنی کتاب میں تمہارے لیے یہ حکم پہلے نازل کر چکا ہے کہ جب تم سنو کہ آیات الہی کا انکار کیا جا رہا ہے اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے تو ان کے ساتھ مت بیٹھو حتیٰ کہ یہ لوگ کسی دوسری بات میں لگ جائیں، ورنہ تم بھی اس وقت انہی جیسے ہو جاؤ گے. بلا شبہ اللہ تعالی تمام منافقوں اور کافروں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے. سورہ النساء آیت نمبر 140. اللہ اکبر.